الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ خبر شامل کرتے ہیں حیدرآباد سے۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر ذیشان کی رپورٹ کے مطابق حیدرآباد اسسٹنٹ کمشنر لطیف آباد اشفاق منگی نے عوام کو احساس پروگرام اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے ملنے والی رقم پر حبیب بینک آٹو بہن روڈ پر اے ٹی ایم مشین پر ایس او پیز کے خلاف ورزی پر اے ٹی ایم مشین کو سیل کر دیا۔ دوسری جانب حبیب بینک گرو نگر برانچ پر عوام کی بڑی تعداد میں خواتین سندھ حکومت کی ایس او پیز کے دیے گئے احکامات کے خلاف ورزی کرتی نظر آ رہی ہیں۔ حیدرآباد کے مختلف علاقے رات گئے کاروباری مراکز سرگرم، پنجرہ پول، نشاس، گرو نگر، پلیری، پریٹ آباد ایس او پیز کے خلاف ورزی کرتے نظر آئے۔